बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज का मेरा मौजू होगा कि इंसान की औकात, इंसान किस चीज़ से पैदा हुआ। मैं कुछ आयात के ज़रिए आप लोगों की निशानदेही कराऊंगा और उसके बाद आप लोगों को आप लोग खुद इस चीज़ के ऊपर गौर करना कि हम लोग जितने भी इंसान हैं किस चीज़ से पैदा हुए हैं। और यही इंसान अपने गरूर, तकब्बर और अपनी जो है एक बर्तरी दिखाता है कि मैं मरूंगा नहीं और मैं पता नहीं सारी ज़िंदगी ऐसे ही रहूँगा। ये उस चीज़ों को भूल चुका है। और हमें हमें जो अल्लाह ताला ने पैदा किया है, मैं एक आयत आपके सामने रखता हूँ, उसके बाद फिर मेरी गुफ्तगू चलेगी। 10 मिनट की मेरी वीडियो होगी। 10 मिनट के अंदर आप लोगों को यार इंसान की औकात का पता चल जाएगा कि इंसान किस चीज़ से पैदा हुआ, क्या चीज़ है वो। सूरह अल तारिक आयत नंबर है 5 से लेकर 7 तक। ज़रा गौर करें, इंसान किस चीज़ से पैदा किया गया है। वो पैदा किया गया है उछलने वाले पानी से जो निकलता है बीच में से पीठ और पसलियों के। बेशक अल्लाह इसके दोबारा पैदा करने में बहरहाल कादिर है। यानी कि उछलने वाले पानी से, यानी कि मनी के कतरे से इंसान पैदा किया गया है। अब ये मनी का कतरा क्या है? मनी का कतरा वो है, अगर इंसान के जिस्म पर या कपड़ों पर अगर ये लग जाए तो इंसान पलीत हो जाता है। यानी कि एक गंदे पानी के कतरे से हमारी पैदाइश हुई है और हम अपने इस गंदे पानी के कतरे से पैदा होने पर भी गौर नहीं करते कि मेरी पैदाइश किस चीज़ से हुई है। यही गंदा पानी जो है, गंदे पानी का कतरा जो है, एक दफ़ा शर्मगाह के अंदर गया है और दूसरी दफ़ा फिर शर्मगाह से फिर बाहर आया इंसान बन के। तो हमारी पैदाइश इतने गंदे तरीके से हुई है कि हम अपनी औकात, अपनी ज़ात और अपनी इस सिस्टम को हम भूल चुके हैं। अगर हमें इन चीज़ों का पता चल जाए तो हम अपने आप को गिरा हुआ समझेंगे कि हम तो बहुत ही नीचे गिरे हुए हैं। लेकिन बहुत से ऐसे लोग हैं, अपने गरूर, तकब्बर, चोगे, लंबे लंबी दाढ़ियाँ, लंबे लंबे अपना वो पग्गे बांधी होती हैं, वो सोचते हैं कि पता नहीं हमने दुनिया में मरना ही नहीं है। बहुत से हमारे जर्नैल, कर्नैल और मैनेजर और मेजर या जो बादशाह हैं, वज़ीर आज़म हैं, सदर हैं, या असम्बलियों में बैठे हुए लोग हैं, या इंसाफ करने वाले जो जज हैं, बहुत से जो लोग हैं दफ्तरों में बैठे हुए हैं, जो सरकारी नौकरियां कर रहे हैं, 2 नंबर काम कर रहे हैं, वो रिश्वत दिए बगैर वो काम नहीं करते। तो इस तरह से बहुत से लोग ऐसे हैं जो इन चीज़ों का, अपनी औकात को नहीं भूले कि हमारे साथ जब मरेंगे तो हमारे साथ क्या बनेगा। इनकी हर इंसान की औकात मैं बताता हूँ, इसमें मैं भी शामिल हूँ। ये नहीं कि वो मैं कोई अलग हूँ, इसमें मेरी भी औकात यही है कि मेरा भी इसी तरह से पैदा होना है, कि मैं भी इसी तरह से ही पैदा हुआ हूँ। लेकिन हर बंदे को अपनी औकात का याद रखना चाहिए, उसको मौत का भी याद रखना चाहिए कि मैंने मरना भी है और मेरे मरने के बाद क्या होगा। हर इंसान को ये जो कब्र में हम दफनाते हैं वो इसीलिए दफनाया जाता है कि अगर हम इस इंसान की लाश को खुले में रख दें, खुले में, तो यहाँ पर बदबू फैल जाएगी। इतनी ज़्यादा बदबू होगी कि इंसान के साइंसदान बताते हैं कि अगर इंसान की बदबू जो है, जानवर के मरने की जो लाश होती है उसकी जो बदबू होती है उससे भी ज़्यादा होती है कि वो उसकी लाश के करीब भी नहीं जा सकता। इंसान की बदबू इतनी ज़्यादा होती है। मरने के तीसरे चौथे दिन ही उसकी लाश जो है वो, उसके अंदर बदबू फैलना शुरू हो जाती है और वो उसके अंदर कीड़े भी पड़ जाते हैं। ये हर इंसान के साथ ये सिस्टम होगा। ये नहीं होगा कि कोई इतना, चाहे वो नेक है, चाहे वो बद बंदा है, चाहे वो किसी भी दफ्तर का मालिक है, चाहे वो बादशाह है, चाहे वो फौज का है, जर्नैल है, चाहे कर्नैल है, कोई भी बंदा है, उसके साथ हर एक के साथ होगा कि कब्र में इसलिए दफनाया जाता है, मट्टी में इसीलिए दफनाया जाता है, उसके ऊपर मट्टी इसीलिए डाल दी जाती है ताकि इसके तत्फन पैदा ना हो, लोगों की बदबू ना फैले, लोग परेशान ना हो, इसलिए इसको दफनाया जाता है। पुराने वक्तों में लोग इनको दफनाते नहीं थे बल्कि गारों में रखा जाता था। फिर लोगों ने जब इसको गारों में रखा, लोगों ने सोचा कि वहाँ से भी बदबू आती है, तो लोगों ने फिर इनको जलाना शुरू कर दिया। आज भी बहुत से लोग मैयतों को दफनाने के बजाय जलाते हैं, जैसे हिंदुओं में है। हिंदू और सिख जो हैं ये लाशों को दफनाते नहीं हैं, जला देते हैं, इसी वजह से कि बदबू ना फैले, क्योंकि उनका सदियों से यही रवाज चला आ रहा है। हमारे मुसलमानों में दफनाया इसलिए जाता है कि चलो यार इसके अंदर ये जो है दफना दिया जाए तो ये दोबारा फिर उठाया जाएगा। ऐसा नहीं है कि वो दोबारा उठाया जाएगा क़यामत वाले दिन। और लेकिन वो दफनाने का मकसद यही होता है कि मट्टी में जब इंसान दबा दिया जाता है तो वो मट्टी उसके जिस्म को खा जाती है।
تو اس لیے اس کی بدبو جو ہوتی ہے وہ باہر نہیں نکلتی. اگر یہی بدبو باہر نکل آئے، میں نے کیونکہ ایک دو خود اپنی آنکھوں سے بھی ایسی لاشیں دیکھی ہیں جن کے اوپر وہ سسٹم یہ ہوا ہے کہ وہ کیڑوں سے بھرے پڑے تھے وہ انسان، اور سونڈیوں سے. ہماری بہت سی یوٹیوب پہ جائے تو آپ لوگوں کو وہ ویڈیو بھی نظر آ جائیں گی، لاشوں کے ساتھ وہ جو سسٹم وہاں پہ ہوتا ہے کہ وہ سونڈیاں پڑ جاتی ہیں یا مرنے والے جو ہوتے ہیں اس حالت میں ہوتے ہیں. یہ میری ویڈیو ذرا اسی قسم کی ہوگی کیونکہ بہت سے لوگوں کو میری یہ ویڈیو ناگوار گزرے، شاید وہ پسند بھی نہ کریں. لیکن میں نے ویڈیو کا جو بنانے سے پہلے میں نے یہ بتایا انسان کی اوقات. تو انسان ہمارا اس اوقات کا مالک ہے. تو ہم یہ جو دو نمبریاں کرتے ہیں، فراڈ کرتے ہیں، ملاوٹ کرتے ہیں، یا سوچتے ہیں کہ ہم نے مرنا نہیں ہے، ہم نے تو دنیا میں ہمیشہ ہی رہنا ہے. زیادہ سے زیادہ کتنا گزار لے گا وہ ٹائم؟ 100 سال کے بعد کیا ہوگا؟ وہ پھر بھی مرے گا. تو مرنے کے بعد پھر کیا ہوگا؟ اس کی پھر یہی حالت ہوگی کہ مرنے کے بعد وہ قبر میں جائے گا. 2 گز کی وہ قبر ہوگی، اس کے اندر اس کا ملیہ مٹ ہو جائے گا، اور اس کے اوپر وہ کیڑے وغیرہ یا جو کچھ بھی ہوگا اس کے اندر وہ مٹی اس کا جسم کھا جائے گی. تو اس طرح سے انسان اپنی اوقات کو جو ہے وہ بھول چکا ہے. تو بہت سے ایسی آیات بھی ہیں جو اللہ تعالیٰ نے انسان کو جو ہے اس کی اوقات یاد دلوائی ہے کہ انسان کس چیز سے پیدا ہوا ہے؟ گندے قطرے سے. گندا قطرہ وہ جو انسان کے کپڑوں پہ بھی لگ جائے نا تو آپ لوگوں کی نماز بھی نہیں ہوتی ہے جب تک وہ آپ کپڑے بدل نہ لیں. تو یہ میں کچھ آیتیں میں آپ کو پڑھ کے سناتا ہوں جو انسان کی اوقات یاد دلواتی ہے، اور وہ قرآن کے اندر ہے. اس لیے اللہ تعالیٰ نے بتایا ہے کہ اس کی اپنی اوقات میں رہ کر بات کہتے نہیں، ہم اپنی اوقات میں رہ کر بات کریں. تو وہ اوقات کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ وہ اپنی پیدائش کے اوپر غور کرے کہ وہ کس چیز سے پیدا ہوا ہے. تو سب سے پہلے یہ ایک آیت ہے، جس نے نہایت خوب بنائی جو بھی چیز بنائی، اور انسان کی بناوٹ مٹی سے شروع کی، پھر اس کی نسل ایک بے وقت پانی کے نچوڑ سے چلائی. سورہ سجدہ آیت نمبر 7 سے لے کر 8 تک. بے وقت پانی کے نچوڑ سے بنائی یعنی کہ منی کے قطرے سے. اس کے بعد پھر آ جاتے ہیں، لوگوں اللہ نے تمہیں مٹی سے پھر نطفے سے پیدا کیا ہے، پھر تمہیں جوڑے جوڑے بنا دیا. سورہ فاطر آیت نمبر 11. یعنی کہ انسان کا جو نطفہ ہے، جو نفس ہے، اس کے ساتھ بھی اللہ تعالیٰ نے ظاہر کر دیا ہے کہ انسان نطفے سے پیدا ہوا ہے. اس نطفے سے جس میں سے پانی کا قطرہ نکلتا ہے، اور جس سے تم عورت کے قریب جاتے ہو اور اس کے ساتھ ایک سیکس کرتے ہو، اس کے ساتھ پھر ایک انسان پیدا ہوتا ہے، اور وہ پھر نطفے سے ہی پیدا ہوتا ہے، اور وہ گندا نطفہ ہوتا ہے. اس کے ذریعے آپ لوگوں کی پیدائش ہوتی ہے، جس سے ہم لوگ کہتے ہیں کہ یار مجھے تو گھن آتی ہے اس چیز سے. تو اس کے بعد جس وقت جب تک آپ غسل نہ کر لیں، جب تک آپ پاک نہیں ہوتے. حالانکہ انسان پاک تو ہوتا ہی نہیں ہے. اوپر کا جسم ہم پاک کر لیتے ہیں، نہا لیتے ہیں، لیکن پاک بھی کر لیتے ہیں، لیکن اندر جو آپ کے اندر گند بھرا پڑا ہے وہ آپ کیسے پاک کریں گے؟ آپ کے اندر تو گند اتنا بھرا پڑا ہے کہ اگر انسان کی اس لاش کو چیرا پھاڑا جائے تو اس کے اندر سے گند ہی نکلے گا، کچھ اس کے اندر سے کوئی ایسا پاک کوئی بھی چیز نہیں نکلے گی، جس سے آپ لوگوں کا گھن آئے گی ان چیزوں سے جو خود ہی اپنے ہی جسم کا حصہ ہی ہوگا، لیکن اس سے بھی آپ کو گھن آئے گی کہ یار میں اس چیز سے پیدا ہوں، میری یہ اوقات ہے. تو سب سے پہلے ہمیں اپنی اوقات پہ رہنا چاہیے. وہ ایک اچھلتے ہوئے پانی سے پیدا کیا گیا ہے جو پیٹھ اور سینے کے درمیان سے نکلتا ہے. سورہ طارق آیت نمبر 7، سورہ روم آیت نمبر 21. تو اسی طرح سے ہی بہت سی آیات ہیں جس سے کہ میں جو قرآن کے اندر کوئی 10-12 آیتیں ہیں، اس طرح ہی انسان کی پیدائش کا ذکر اللہ تعالیٰ نے بار بار کیا. تو اس کے اوپر ہمیں غور و فکر نہ کرنا چاہیے، اپنی اوقات میں رہنا چاہیے. ہر انسان کو انسان سمجھنا چاہیے. جو دفتروں میں بیٹھے ہیں، یا جو بادشاہ بنے بیٹھے ہیں، یا جو صدر ہے، جو وزیر اعظم ہے، جو کرسیوں پر بیٹھے ہیں، کم سے کم وہ اپنی اوقات پہ دیکھیں کہ ہم کس چیز سے بنے ہیں. کل کو ہم نے مرنا ہے، ہماری اوقات کیا ہے، یہ ہے. اس کے بعد میں بابا بلے شاہ کے کچھ کلام پڑھوں گا، مجھے بہت پسند آیا تھا، تو اس لیے ابھی مرنے پہ انہوں نے بھی یہ کلام پڑھا اور لوگوں کو سمجھانے کی کوشش کری ہے. نہ کر بندیا میری میری، نہ تیری نہ میری، 4 دناں دا میلہ، دنیا پھر مٹی دی ٹھیری. جیون ہر کوئی کرے اکھے، جیون ہر کوئی آکھے، موت کھڑی سر اتے، تیرے نالوں لکھ لکھ سونے، خاک اندر جا ستے. مٹی دا تو مٹی ہونا، کادی بلے بلے، اج مٹی دے اتے بندیا، کل مٹی دے تھلے. یہ ہماری اوقات. تو ہم لوگ پھڑیے مارتے ہیں، ہم اپنی زندگی کے لیے پتہ نہیں ازائشوں کے لیے کیا کیا کر گزرتے ہیں.
کہ پوری دنیا کو ہم سوچتے کہ فتح کر لیں، اور ہماری زندگی کا یہ ایک سسٹم ہے کہ جب ہم مٹی میں چلے جائیں گے کچھ بھی نہیں رہے گا، آپ کا حسن بھی ختم ہو جائے گا، اور آپ کی اوقات بھی ختم ہو جائے گی، آپ کا سسٹم ختم ہو جائے گا، آپ کے نام لینے والے بھی ختم ہو جائیں گے، اور آپ کو یاد کرنے والے بھی ختم ہو جائیں گے۔ اللہ حافظ۔